जनरल बाजवा से तवील मुलाकात। जनरल कमर जावेद बाजवा फौज में 42 साल गुजार कर रिटायर हो चुके हैं। ये मुसलसल 6 साल आर्मी चीफ रहे। इनका दौर अच्छा था या बुरा, इसका पाकिस्तान और फौज को फायदा हुआ या नुकसान, ये फैसला आने वाला वक्त करेगा। ताहम ये हकीकत है, इनके 6 साल बहुत हंगामा खेज थे। इनके दौर में बैनुल अक़वामी तब्दीलियां भी आईं और मुल्क भी सियासी, मुआशरती और मुआशी उतार चढ़ाव का शिकार रहा। चुनाचे मुस्तकबिल की सियासी और अस्करी दोनों क़यादतों को चीन, भारत, अफगानिस्तान, अमेरिका, यूएई, सऊदी अरब और रूस से डील करने के लिए बार बार जनरल बाजवा से मशवरे की जरूरत रहेगी, क्योंकि इन तमाम मुल्कों के साथ ताल्लुकात में जनरल साहब ने काम भी किया और इनकी क़यादत से जाती ताल्लुकात भी अस्तवार किए। मुझे 22 दिसंबर को जनरल बाजवा के साथ 6 घंटे गुजारने का मौका मिला। ये अपने जाती घर में शिफ्ट हो चुके हैं। इनका घर इनकी बेगम ने खुद बनवाया। ये दरमियाने साइज का साफ सुथरा घर है। बेगम साहिबा को सफाई और इंटीरियर डेकोरेशन का शौक है। ये जिंदगी भर मुख्तलिफ जगहों से पुरानी लेकिन सस्ती चीजें, एंटीक्स खरीदती रहीं। उन्होंने ये चीजें बड़े खूबसूरत तरीके से घर में सजा रखी हैं। घर में बेतहाशा सफाई है। मुझे सफाई का ये मयार बहुत कम घरों में देखने का इत्तफाक हुआ। बेगम साहिबा बहुत सादा, मेहमान नवाज और आजिज हैं। जनरल साहब उनके इश्क में मुब्तला हैं। ये अपनी हर गुफ्तगू, अपनी हर महफिल में अपनी बेगम का जिक्र जरूर करते हैं। एक बार साबिक वजीर आजम इमरान खान ने खातून अव्वल बुशरा बेगम के हवाले से उन्हें बताया, किसी ने आप पर जादू कर रखा है। जनरल साहब ने हंसकर जवाब दिया, ये बात सच है और मैं ये भी जानता हूँ मुझ पर किसने जादू किया है। इमरान खान ने पूछा, किसने? जनरल साहब का जवाब था, मुझ पर मेरी बेगम ने जादू कर रखा है। इनकी शादी को 34 साल हो चुके हैं। उनका एसी का टेम्परेचर कम और ज्यादा करने पर रोजाना झगड़ा होता है, लेकिन बेगम साहिबा ने जनरल साहब की हया और किरदार पर एक बार भी शक नहीं किया। ये पूरी जिंदगी सामने मौजूद खातून को बहन, बेटी और माँ कहते और समझते रहे, और बेगम साहिबा इनके इस रवैये की मुत्तरिफ हैं। इनके दोनों बेटे आला तालीम याफ्ता है। बेगम साहिबा को वालिद की तरफ से जो कुछ मिला वो उन्होंने बेटों की तालीम पर खर्च कर दिया। उनके एक समधी साबिर मिट्ठू लाहौर में प्रॉपर्टी के कारोबार से वाबस्ता हैं। ये अमीर हैं लेकिन ज्यादा पढ़े लिखे नहीं हैं। लोगों को ये रिश्ता बेजोड़ महसूस होता था, लेकिन असल हकीकत ये है, साबिर मिट्ठू खुद ज्यादा पढ़े लिखे नहीं हैं, मगर उन्होंने अपने बच्चों को आला तालीम दिलाई। जनरल साहब की बहू महानूर बर्कले की ग्रेजुएट हैं और ये वो इदारा है जिसमें जुल्फिकार अली भुट्टो पढ़ते रहे। इस रिश्ते की इब्तदाई बातचीत उस वक्त शुरू हुई थी जब जनरल कमर जावेद बाजवा मेजर जनरल थे, और उस वक्त दूर दूर तक उनके आर्मी चीफ बनने का कोई इम्कान नहीं था। महानूर साबिर इब्तदाई बातचीत के बाद तालीम के लिए बाहर चली गयी। ये वापस आई तो शादी हो गई। जनरल बाजवा अपने असासों से मुतालिक खबर पर दुखी हैं। ये जानते हैं FBI के एहलकारों ने 20 लाख रुपए लेकर 50 लोगों का डेटा लीक किया और रिपोर्टर ने साबिर मिट्ठू के असासे इनके खाते में डालकर इन्हें बदनाम कर दिया। ये अब अपने असासों का फॉरेंसिक ऑडिट करा रहे हैं। 1980 से जब इनकी तनख्वाह 1450 रुपए थी और ये जब 29 नवंबर 2022 को रिटायर हुए, ये अपने 42 साल के एक एक पैसे का हिसाब देंगे और फिर फॉरेंसिक रिपोर्ट पब्लिक कर देंगे। ये अपने वालिद और अपनी वालिदा से अकीदत की हद तक मोहब्बत करते हैं। इनके वालिद मोहम्मद इकबाल बाजवा फौज में कर्नल थे। वो 1967 में क्वेटा में अपने दफ्तर में हार्ट अटैक से इंतकाल कर गए। जनरल साहब उस वक्त 7 साल के बच्चे थे। उनकी वालिदा ने अपने 5 बच्चों की परवरिश बड़ी तवज्जो और मेहनत से की। जनरल साहब ने अपने वालिद की आखिरी दिन की यूनिफॉर्म फ्रेम कराकर अपनी स्टडी में लगा रखी है, जबकि वालिदा का दिया हुआ पंच सूरता पूरी जिंदगी उनकी जेब में रहा। घर में जगह जगह वालिद और वालिदा की तस्वीरें लगी हैं। ये अपने ससुर जनरल इजाज अमजद का भी बड़ी मोहब्बत से जिक्र करते हैं। ये चाय बहुत अच्छी पीते हैं, कप में केक रस डिबो कर खाते हैं और अपनी इस सादगी को एंजॉय करते हैं। ये हंसकर बताते हैं, मियां नवाज शरीफ का
ایک خانسامہ چائے بہت اچھی بناتا تھا، وہ میاں صاحب کے ساتھ چلا گیا۔ اس کے بعد وزیر اعظم ہاؤس کی چائے اچھی نہیں رہی۔ جنرل صاحب کے پاس کتابوں اور یادوں کا بہت بڑا ذخیرہ ہے، انہیں تاریخیں یاد نہیں رہتی لیکن واقعات تمام تر جزیات کے ساتھ یاد ہیں۔ جنرل فیض حمید اور جنرل باجوہ کے درمیان اختلافات کا تاثر عام ہے، جبکہ اصل صورتحال مختلف ہے۔ جنرل فیض حمید ریٹائرمنٹ کے بعد ان سے ملاقات کے لیے بھی آئے اور دونوں اب مل کر ویلفیئر کا کوئی پروجیکٹ بھی بنا رہے ہیں۔ ملک محمد احمد خان ان کے سمدھی صابر مٹھو کے دوست ہیں اور ان کے ذریعے ان سے ان کا رابطہ رہا، لیکن ان ملاقاتوں کے دوران کبھی ملک محمد احمد خان نے عمران خان کے خلاف بات کی اور نہ جنرل صاحب نے انہیں کرنے دی۔ محمد زبیر جنرل باجوہ کے ماموزاد انجم وڑائچ کے دوست اور کلاس فیلو ہیں۔ یہ انجم وڑائچ کے ریفرنس سے انہیں ملتے تھے۔ علیم خان کے سسر راجہ محمد صابر مرحوم ان کے سسر جنرل اجاز امجد کے دوست تھے اور اس تعلق سے ان کی علیم خان سے 3 ملاقاتیں ہوئیں۔ جہانگیر ترین عمران خان کو لے کر پہلی بار ان کے گھر آئے تھے۔ یہ عمران خان کی چند خوبیوں کے آج بھی معترف ہیں، تاہم یہ بار بار ذکر کرتے ہیں۔ نواز شریف نے انہیں ہمیشہ عزت دی۔ ان کی میاں نواز شریف سے 2017 کے بعد صرف ایک بار ٹیلی فون پر بات ہوئی اور وہ بھی انہوں نے بیگم کلثوم کے انتقال پر تعزیت کے لیے میاں صاحب کو فون کیا تھا۔ یہ عمران خان کی کابینہ کے چند وزراء کی کارکردگی اور محنت کی تعریف کرتے ہیں، بالخصوص یہ حفیظ شیخ کی اپروچ کو یاد کرتے ہیں، فروغ نسیم کی بھی تعریف کرتے ہیں، عثمان بزدار اور شہزاد اکبر کو عمران خان کی ناکامی کی بڑی وجہ قرار دیتے ہیں۔ یہ دنیا سے $13.5 ارب پاکستان لے کر آئے تھے۔ فیٹف، ریکوڈک اور افغانستان، چین، سعودی عرب، UAE، قطر اور امریکہ کے ساتھ سفارتکاری ان کے اہم کام ہیں۔ مجھے محسوس ہوا فوج کو نیوٹرل کرنا اور سیاست سے باہر لانا ان کا مشکل ترین کام تھا، اور یہ اسے درست اپروچ بھی سمجھتے ہیں۔ یہ سمجھتے ہیں ملک صرف جمہوریت، معاشی استحکام اور ڈائیلاگ سے چل سکتا ہے۔ یہ سمجھتے ہیں سیاست دانوں کو ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھ کر بات چیت کے ذریعے اپنا بوجھ خود اٹھانا چاہیے تاکہ فوج سیکیورٹی پر توجہ دے سکے۔ سیاست فوج کا کام نہیں، اور یہ جب بھی سیاست میں آئی ملک کو نقصان ہوا۔ یہ سمجھتے ہیں فوج کو سیاست سے باہر لا کر انہوں نے اپنی قربانی دے دی، لیکن فوج کو بچا لیا ان کے لیے بہت آسان تھا۔ یہ عمران خان کو سپورٹ کرتے رہتے، اپنی مدت پوری کرتے اور عمران خان سے اپنے حق میں الوداعی تقریر کروا کر رخصت ہو جاتے، لیکن یہ ملک اور جمہوریت کے لیے خطرناک تھا، چنانچہ انہوں نے اپنی قربانی دے دی۔ مجھے محسوس ہوا یہ ایکسٹینشن کو اپنی بڑی غلطی سمجھتے ہیں اور اس پر انہیں بہت افسوس ہے، مگر یہ سچ ہے۔ عمران خان نے ان کو اعتماد میں لیے بغیر یہ فیصلہ کیا تھا، تاہم انہیں انکار کر دینا چاہیے تھا، لیکن افغانستان، بھارت اور داخلی معاملات اس وقت تک اتنے الجھ چکے تھے کہ یہ مجبور ہو گئے، مگر یہ اس مجبوری کے باوجود اسے اپنی غلطی سمجھتے ہیں۔ یہ ریٹائرمنٹ کے بعد پاکستان میں رہیں گے، یہ کسی دوسرے ملک میں عارضی یا مستقل رہائش اختیار نہیں کریں گے۔ مجھے محسوس ہوا یہ میر صادق اور میر جعفر کے خطاب، غداری کے ٹائٹل اور سازش کے بیانیے پر اداس ہیں۔ یہ جو کچھ جانتے ہیں، یہ اگر اس کا 5% بھی بیان کر دیں تو ان کے مخالفوں کو منہ چھپانے کی جگہ نہیں ملے گی، لیکن یہ جواب نہیں دینا چاہتے۔ یہ اپنے ٹوین پوتوں کے ساتھ ریٹائر زندگی انجوائے کرنا چاہتے ہیں۔ یہ اپنا کیس اللہ پر چھوڑ چکے ہیں، تاہم یہ سمجھتے ہیں ان سے اور فوج دونوں سے ماضی میں بہت غلطیاں ہوئیں۔ ہم نے ان غلطیوں سے سیکھا اور ہمیں اب یہ غلطیاں دہرانی نہیں چاہیے۔ یہ جنرل فیض حمید کی انتھک محنت کا بھی اعتراف کرتے ہیں۔ یہ بتاتے ہیں یہ شخص 18 گھنٹے کام کرتا تھا اور اس کی ملک کے لیے خدمات ناقابل فراموش ہیں۔ یہ جنرل عاصم منیر کی ایمانداری، پروفیشنلزم اور ملک سے محبت کے بھی معترف ہیں۔ ان کا خیال ہے جنرل عاصم عربی زبان جانتے ہیں، گلف کے تمام معاملات کو اچھی طرح سمجھتے ہیں، ان کے شاہی خاندانوں سے بہت اچھے تعلقات ہیں، یہ DGMI اور DGISI رہے، مکمل سولجر ہیں اور ہر قسم کا پریشر برداشت کر لیتے ہیں، لہٰذا یہ فوج اور اندرونی اور بیرونی چیلنجز سے آسانی سے نبٹ لیں گے۔ تاہم ان کو خدشہ ہے کہیں ان کی طرح نئے آرمی چیف کے خلاف بھی ٹرولنگ نہ شروع ہو جائے، اور اگر خدا نخواستہ ایسا ہوا تو یہ ملک کے لیے انتہائی خطرناک ہوگا۔ یہ گرینڈ ڈائیلاگ اور جمہوریت دونوں کے حامی بھی ہیں اور کھلے دل سے اپنی غلطیوں کا اعتراف بھی کرتے ہیں۔
لیکن اتنے احسانات کے بعد انہیں عمران خان سے اس رویے کی ہرگز توقع نہیں تھی۔